بندوں کی تکمیل کے لیے اس بات کو ضروری جانتا ہے کہ ہر حجاب ہٹتا جائے اور ہر گناہ دور ہوتا جائے. واللہ غفور رحیم, اور اللہ غفور ہے, رحیم ہے, بخشنے والا ہے, رحمت والا ہے. پھر اطیع اللہ و رسولا, اور یہ بھی کہتے ہیں رسول کہ اللہ کی اطاعت کرو, رسول کی اطاعت. اطیع اللہ و رسولا, اللہ کی اطاعت کرو, رسول کی اطاعت. فإن تولوا, اور اگر ان لوگوں نے منہ پھیر لیا, اگر ان لوگوں نے اطاعت نہیں تو کہہ دو فإن اللہ لا يحب الكافرين, اللہ کافروں کو دوست نہیں رکھتا, اللہ کافروں کو پسند نہیں رکھتا. ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین, اللہ نے مصطفیٰ کیا, اللہ نے برگزیدہ کیا, اللہ نے سن لیا, اللہ نے پسند کیا, اللہ نے قدورتوں سے علاحدہ کر کے اس صفا کی منزل پر, اپنی پسندیدگی کی منزل پر پہنچا دیا آدم کو, نوح کو, آل ابراہیم کو, آل عمران کو, اور ان کو فضیلت دی تمام عالمین پر. ان میں بعض اولاد ہے بعض کی, اور یہ ذریت کا سلسلہ بعض کی ذریت بعض کی نسل سے جاری ہوتی ہے. یہ سلسلہ باقی رہے گا. اللہ سننے والا ہے اور علیم ہے. یہ وہ آیتیں ہیں کہ جہاں اب ہم آل عمران پر گفتگو کے سلسلے میں پہنچ رہے ہیں. ایک بات کروں, اب اس کے بعد جتنی آیتیں آئیں گی وہ سب حضرت مریم بنت عمران کے لیے ہوں گی. اب اس کے بعد جتنی آیتیں آئیں گی اس میں حضرت عیسیٰ کا تذکرہ ہوگا. میں چاہتا تھا کہ اس تذکرے کے لیے وقت مقرر ہوتا انہیں مجلسوں میں, چنانچہ یہی مناسب خیال کیا گیا کہ کل اس پر گفتگو ہو. اگر کہ 25 دسمبر کا دن زیادہ موضوع تھا کہ ہم حضرت عیسیٰ پر گفتگو کرتے, مگر میری مصلحتیں کچھ مثالدار نہ تھی اس سلسلے میں, اور میں یہ نہیں چاہتا تھا کہ جس دن دنیا ان کا تذکرہ کرے اس دن ہم بھی انہیں کی تخلیق میں ان کا تذکرہ کریں. اس لیے کہ ہماری فکر سے دور ہے, ہمیں تنظیم چاہتے تھے اس ذکر کے لیے جو کل ہونے والا ہے, اور وہ تنظیم یقیناً اس لفظ میں موجود ہے کہ اللہ نے آل عمران کو فضیلت دی عالمین پر. عمران موسیٰ کے والد کا نام ہے, عمران مریم کے والد کا نام ہے, عمران علی بن ابی طالب کے والد کا نام ہے. اس مسئلے میں جب کہ آپ ان کے تفصیل سن رہے ہیں, ایک بات جو بہت ضروری ہے وہ بھی آپ کے سوچ نظر ہے, یہ تفسیر بیان کرنا یا تفسیر کے متعلق فکر کرنا کسی وقت ممکن ہو جاتا ہے جب کہ کمپیریٹو اسٹڈی ہو, یعنی ہم ساتھ ساتھ مختلف کتابوں کو بھی دیکھتے جائیں, مطالعہ کرتے جائیں. تو آپ کو تعجب ہوگا کہ کمپیریٹو اسٹڈی میں جب آج ہم نے آل عمران کے سلسلے میں ہمارے احمدی بھائیوں کے نقطۂ نگاہ کو معلوم کرنے کی فکر کی, تو محمد علی نے جو ترجمہ کیا ہے قرآن کا, جو تفسیر لکھی ہے قرآن کی, اس میں ایک بالکل انوکھی بات انہوں نے بیان کر دی. اور انہوں نے کہا کہ مریم عمران کی بیٹی نہیں ہے, اور مریم کے باپ کا نام کسی کو نہیں معلوم ہے, لیکن کیونکہ موسیٰ کے باپ کا نام عمران ہے اور موسیٰ کے خاندان سے یہ عورت ہے, اس لیے ان کو بنت عمران کہا گیا کہ عمران کے خاندان کی لڑکی مریم ہے. دونوں میں یعنی عمران والد موسیٰ میں اور عمران والد مریم میں 1080 برس کا فاصلہ ہے, 1080 برس کا فاصلہ ہے. اور ایسے میں یہ مجہول کمنٹیٹر اس بات سے غور نہیں کرتا ہے کہ اس کو کہاں سے روایت کو لینا ہے, اس سے پوچھنا ہے عمران کے متعلق کہ عمران کس کا نام تھا. اگر کسی چیز کو حاصل کرنا ہو تو اسی در سے حاصل کرنا چاہیے کہ جو در مرکز ہو اس علم کا. تاریخ کو پوچھنا ہے تو تاریخ کے پروفیسر سے پوچھئے, فقہ کو پوچھنا ہے فقیر سے پوچھئے, طب کو پوچھنا ہے طبیب سے پوچھئے. مگر یہ بہت ہی عجیب بات ہو جائے گی کہ طب کے متعلق سوال کسی وکیل سے کیا جائے اور قانون کے متعلق کوئی سوال کسی فقیر سے کیا جائے, تو اس میں یہی صورتیں پیدا ہو جاتی ہیں. تعجب ہو رہا آپ کو کہ ہمارے پاس معصومین میں اس
کی روایت کی ہے کہ مریم کے والد کا نام عمران ہے، عمران کے والد کا نام ہیثم ہے، اور اس طرح سے یہ سلسلہ ایک علیحدہ سلسلہ ہے. مریم کی والدہ کا نام حنہ ہے، حنین ہے، حنہ ہے. حنہ کی بہن عیسیٰ ہے، الف یہ تین الف عین. عیسیٰ زکریا کی بیوی ہے، عیسیٰ کے بیٹے یحییٰ ہیں. اس طرح سے مریم اور یحییٰ دونوں خالہزاد بھائی ہیں. یہ ساری تعریف آل محمد سے مل سکتی ہے، کسی اور سے نہیں. بہرحال انہوں نے کہا کہ وہ کوئی تعلق نہیں ہے ان سے، وہ اس خاندان کی بیٹی. صفحہ پورا ایک صفحہ زیر قلم دکھلانے کی کوشش کی کہ اب میں اور اب میں اور بلک میں ہمیشہ خاندان سے گفتگو ہوتی ہے. یہ خاندان کا بیٹا ہے، یہ خاندان کی بیٹی ہے، یہ خاندان کی اولاد ہے. اب وہ واقعات کو سمجھانے اور واقعات کی مثالیں دینے کی کوشش کی گئی ہے کہ جس کو ہم قبول نہیں کرتے. اس لیے تو ہمارے پاس خود تفسیر ہے، اور ہمارے پاس جو تفسیر ہے وہ بہت قدیم، بہت قدیم ہے. یعنی جیسے جیسے قرآن نازل ہو رہا تھا تفسیر ہوتی جا رہی تھی. یہ 100 برس پہلے کی تفسیر سے ہم کو کام نہیں ہے. کم سے کم اسٹڈی میں ہم کو یہ بھی دیکھنا پڑتا ہے کہ کون کس سے تفسیر کو لے رہا ہے، کون کہاں تک مسائل کو سمجھ رہا ہے. میں نے کبھی کسی مقام پر عرض کیا تھا کہ آدمی کتنے قابل ہو جائے، کتنے قابل ہو جائے اگر مرکز سے دور ہے، اور اگر صحیح مقام سے علم کو لے نہیں سکتا ہے تو اس کے احساسات کو، اس کے رجحانات کو، اس کے افکار کو ہم ٹھکرا دیتے ہیں. آپ کو معلوم ہے انگریزی زبان کا بہت بڑا لیکسیکوگرافر ہے ہچنسن، بہت قابل آدمی ہے، بہت قابل آدمی ہے ہچنسن. یہ لغت کے متعلق اس کے بڑے عجیب نظریات ہیں. انہوں نے ایک لغت لکھی، کبھی میں اب کر چکا ہوں آپ کے سمے سے، عربک کے انگلش لغت. اس کا ایک مقدمہ لکھا، ایک مقدمہ لکھا، اور اس مقدمے میں ایک آیت تذکرہ آ گیا امام زین العابدین کا. تو وہ جو لکھتا ہے وہ جملہ یہ ہے کہ زین خلف عابدین، زین عابدین کا بیٹا. کیوں؟ اس لیے کہ سعودی عرب میں رہتے رہتے اس کے اہتمام سننے کا بہت زیادہ اتفاق ہوا تھا. زین علی رضا، علی رضا کا بیٹا زین ہے، تو زین کو ایک علیحدہ نام سمجھتا ہے، عابدین کو ایک علیحدہ نام سمجھتا ہے. اس سے ڈسکس کر رہا ہے کہ زین کے باپ عابدین سے. ہمارے چھوٹے سے بچے کو معلوم ہے کہ زین العابدین کے والد کون ہے. آپ نے بتائیے فرق ہے، یہ فرق ہے. اگر مرکز سے رابطہ رہے، مرکز سے رابطہ رہے، تو علم کی حصول میں اور علم کے تحصیل میں زیادہ سہولتیں ہیں. ہم جب کسی اور کے امور میں دخل دینا نہیں چاہتے تو کوئی اور ہمارے امور میں دخل دینے کی کوشش نہ کرے. یہ تو قرآن کی تفسیر کا قصہ ہے کہ جہاں کامن فیکٹر ہے مریم کے، عیسیٰ کے، زکریا کے، یحییٰ کے. لیکن جب ہماری گفتگو آئے اور آل محمد کی گفتگو آئے تو یہ ہمارا اعلان ہزبزان ہوتا ہے کہ کم از کم اس تاریخ میں کوئی دخل دینے کی کوشش نہ کرے جب تک کہ خود انہیں سے نہ پوچھ لے، جب تک کہ خود انہیں سے نہ پوچھے کہ آپ کا من کیا چاہے، آپ کا مطلب کیا ہے، آپ کا مقصد کیا ہے، آپ اس مسئلے میں کیا سوچتے ہیں. میں نے یہ مثالیں دی ہیں، یاد رکھنے کے قابل مثالیں ہیں، اور اگر موقع ملے تو اس کا ایک تقریر مکمل اس عنوان سے ہو سکتی ہے کہ بڑے بڑے فلسفیوں نے اور بڑے بڑے مستشرقین نے کہاں کہاں غلط کیا تھی، کہاں کہاں غلط کیا تھی نعرہ سائی علم کی وجہ سے، اور غلط اپروچ کی وجہ، غلط اپروچ کی وجہ سے. کیونکہ وہ مقصد ان کو مل نہ سکا، انہوں نے ایک نئی بات لکھی، ایک نیا واقعہ لکھ لیا. بالکل یہ احمدی کمنٹیٹر اس طرح سے اس واقعے سے بحث کرتا ہے. تو اب آپ اندازہ کریں گے کہ جو یہ بتلا دے کہ مریم کے باپ کا نام عمران نہیں ہے، نہیں ہے، تو آل عمران کی وہ تفسیر کیا کرے گا؟ جب آل عمران کی تفسیر ممکن نہیں ہے تو اس کو یہ کیا معلوم ہے کہ جب سے یہ آیت نازل ہوئی ہے آل عمران کے بعد کتنے الفاظ اور بڑھائے گئے؟ مروان بن حکم کا دور تھا، قرآن کی تلاوت ہو رہی تھی، قاری جب آل عمران کی آیت کو پہنچا اس نے بڑے عجیب لہجے میں اس آیت کو پڑھا، ان اللہ اصطفیٰ آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران و آل مریم علی العالمین. اور اس کے بعد برسوں برسوں میں آئے اسی طرح سے پڑھی گئی. قافیہ برابر تھا عمران و مروان کا، انہوں نے یہ تو چلو جب تک چل سکے. مگر اس کے بعد حضرت عمر بن عبد العزیز نے آ کے اس کو روکا، تمدید کی،
بہت سخت سزائیں گے اور باتیں جلان اس طرح سے آگے نہیں بڑھے گا. تو یہ عجیب بات ہے نا کہ اقتدار جب درمیان میں کھڑے ہو جائے, اقتدار جب درمیان میں کھڑے ہو جائے. بڑی اسی بات ہے, کل آپ نے دیکھا ہوگا تقریب کے دوران میں میرا بلتستانی غریب بھائی اس دیوار سے کھڑے ہو گیا. اس کو کچھ پوچھنا تو نہیں تھا مگر اس کا دماغ مایوس ہے, مگر ایک عام واحد کے لیے آپ کی آپ کی نگاہیں ادھر موڑ گئی. کہ معلوم نہیں کیا کہنا چاہتا ہے, معلوم نہیں کیا کہنا چاہتا ہے. لیکن میں یہ سوچ رہا تھا اتنی دیر میں کہ اگر کسی طرح سے کاروان حیات کی گزر گاہوں میں ایسے انسان کھڑے ہو جائے جو با اقتدار بھی ہے, جو با اقتدار بھی ہو, با رقب بھی ہو, جن کے پاس آلات حرف بھی ہو, جن کے پاس بیت المال بھی ہو, اور جن کے ساتھ ساتھ بظاہر مقدس لوگ بھی ہو, تقدس کا دعویٰ کرنے والے بھی ہو, صوفی بھی ہو, مذہب بھی ہو, تو کون کون ہوتا نہیں کھائے گا. کاروان ہر چیز راستے سے جا رہا ہے, وہاں آپ کو معلوم ہے کتنا آسان ہے دھوکا کھا جانا. ایک جبکہ آدمی سو سے کھڑے ہو جائے اور دنیا دیکھے اس کا تقدس ہے, کیا تقدس ہے, اس کا زہد ہے, یہ کیا عبادتیں ہیں, یہ کس انداز میں شروع کرتا ہے, یہ کتنا دکھا جا رہا ہے, کتنا متوازی ہے, کتنا متوازی. لیکن اگر وہاں کوئی اپنے دل ہو تو امتحان کر لے, اور امتحان کے لیے لمبے چوڑے سوال لانے کی ضرورت نہیں ہے کہ ان سوالات کا جواب دیجیے. امتحان ایک جملے میں ہوتا ہے, ایک جملے میں ہوتا ہے. علی کا ذکر کر کے دیکھ لو, بہت بڑا سا امتحان مل جانا چاہیں گے. علی کا ذکر کر کے دیکھ لو, اگر پیشانی کا چکن آ گئی فیل ہو گیا. یہ عجیب بات ہے, کوئی اس میں مبالغہ نہیں ہے. یہ تاریخ کے وہ واقعات ہیں کہ جس کے متعلق میرے پاس خلق ہے. ابھی مجھے شروع کرتے ہوئے جب بات یہاں تک پہنچ گئی ہے, میں سلسلہ کلام میں ہوں تو یاد رکھنے کا قابل ہے. دیکھیے بہت بڑی اتھارٹی ہے اسلام کی, بہت بڑی اتھارٹی ہے شیخ محی الدین عربی. چلو ہمارا فیلسوف مجذوب, ہمارا مفسر فقیر, ہمارا وہ عالم کہ جس نے ام لکھنے اور اس سے نے ملت بیدا کی ایسی خدمت کی کہ جس کی قدردانی اقبال ہی کر سکتے تھے. خود اقبال کے بقول اقبال کو ان سے باطنی تلمذ حاصل ہے, باطنی تلمذ حاصل ہے. اقبال ان کو اپنا روحانی پیشوا سمجھتے ہیں. محی الدین عربی ان کی کتاب ہے تفسیر, تفسیر سیکڑا کتاب دو جلدوں, تفسیر سیکڑا کتاب دو جلدوں. سورہ سورا قرآن مجید کا 42واں سورا, سورہ سورا قرآن مجید کا 42واں سورا. سورہ سورا اس واسطے آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ سورہ سورا کی اہم آیت ہے اللہ اسألکم علیہ اجرًا الا المودۃ فی القربیٰ. کہہ دو اے رسول کہ میں کچھ اجر نہیں مانگتا, میں چاہتا ہوں کہ مودۃ میرے قربیٰ. اس پر شیخ محی الدین عربی گفتگو کرتے ہوئے جو کچھ لکھتے ہیں, لکھتے ہیں سفا 212 دوسری دن اس تفسیر شیخ الازہر لکھتے ہیں کہ من مات علی بغض آل محمد فقد مات کافرا. جو آل محمد کی دشمنی میں مر جائے وہ کافر. میں نے گفتگو کچھ اور انداز میں کیا. کسی آیت کی تفسیر کرتے ہوئے جب صاحب کتاب دار اللہ زمخشری تفسیر کرتے ہیں تو اس طرح سے تفسیر کرتے ہیں علی من مات علی حب آل محمد مات شہیدا, علی من مات علی حب آل محمد مات مرحوما, علی من مات علی حب آل محمد مات طائبا, علی من مات علی حب آل محمد موته موت الانبیاء, علی من مات علی حب آل محمد مات کمن ولد من بطن امه. جو مر جائے آل محمد کی محبت میں شہید مرتا ہے, توبہ کیا ہوا مرتا ہے, مغفور مرتا ہے, مرحوم مرتا ہے. اس کی موت انبیاء کی موت ہوتی ہے. وہ جس وقت مر جاتا ہے اس سے کچھ نہیں پوچھا جاتا. یہ ہے دار اللہ زمخشری. مگر شیخ محی الدین عربی اس پورے واقعے کو نقل کر کے کہتے ہیں اللہ وہ من مات علی بغض آل محمد جاء خلف القیامہ المکتوب بین العینین العائش من رحمت اللہ. جو مر جائے آل محمد کی محبت عدالت میں جب وہ آئے گا قیامت کے میدان میں تو اس کے دونوں آنکھوں کے درمیان لکھ لیا جائے گا کہ یہ محروم کر لیا گیا ہے رحمت اللہ سے. العائش من رحمت اللہ شیخ محی الدین عربی تفسیر شیخ اکبر تفسیر آئے قربا, تفسیر آئے قربا.
پہلے تو لکھا الا ومن مات على ظهر آل محمد مات کافرا، جو مر جائے آل محمد کی دشمنی میں وہ کافر مرتا ہے. اب آیت پڑھتا ہوں قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ یغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم قل اطیعوا اللہ والرسول فان تولوا فان اللہ لا یحب الکافرین فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ. اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی، اور اگر تم نے منہ پھیر لیا تو خدا کافرین کو دوست نہیں رکھتا، خدا کافر کو دوست نہیں رکھتا. شیخ محی الدین عربی ختمی مرتبت سے حدیث کو نقل کر رہے ہیں کہ جو آل محمد کی عداوت سے مر جائے وہ کافر مرتا ہے. تو کیا اس نے اطاعت رکھی ہوگی رسول کی؟ یہی گفتگو کل تھی، آج اس کی تفصیل کر رہا ہوں. کیا اس نے نمازیں نہیں پڑھی ہوں گی؟ کیا اس نے روزے نہیں رکھے ہوں گے؟ کیا اس نے حج نہیں کیے ہوں گے؟ کیا اس نے زکات نہیں دی ہوگی؟ کیا اس نے نیکیوں کو اپنے لیے جمع نہیں کیا ہوگا؟ نہیں، وہ اس نے عبادت پر عبادت کی، اس نے نمازوں پر نمازیں پڑھی، اس نے اپنے اعمال میں اور زیادتی کی، مگر سیدھے دشمنی کی اس لیے حمل ہاتھ ہو گیا. اور جب مسلم ہوا تو یہ آواز کی گئی کہ اس نے اطاعت نہیں کی، عمل حق ہو گیا. اولئک الذین حبطت اعمالہم، یہ وہ لوگ ہیں جن کے اعمال حق کر دیے جاتے ہیں. تو اس لیے صرف عقیدے کی بات نہیں ہے، اس کو زیادہ تر ہمارے برادران دین اہل سنت والجماعت سے اعظم علماء نے کہا. میں نے دو حوالے دیے ہیں، جار اللہ تمخر تفسیر تصاف، تفسیر شیخ اکبر، تفسیر شیخ محی الدین عربی، دونوں کو مطالعہ کیجیے اور آئے مدد کی تفصیل دے. مگر اس کے ساتھ ساتھ ابن تیمیا کو بھی فراموش نہ کیجیے. عبد الحلیم ابن تیمیا، یہ بڑے پہنچے ہوئے بزرگ ہیں اسلام میں، ان کے بڑے بڑے خدمات ہیں، ان کے متعلق میں کیا کہہ سکتا ہوں. بہرحال ان کو حکومتوں نے یہ طے کیا تھا کہ ان کو قید سے رہا نہ کیا جائے، ان کی زبان کی شدت اور سختی کی وجہ سے یہ محبوس ہی رہے اور محبوس ہی مر گئے. ان کے متعلق بڑے بڑے علماء نے کہا کہ ان کی زبان کی زد سے کوئی بھی نہ بچ سکا، کوئی بھی نہ بچ سکا. تو جب جو آئے ہمارے دفتر پہنچے تو انہوں نے کہا ڈھونگ رچایا ہے راضیوں نے، یہ ان کے الفاظ ہیں، ڈھونگ رچایا ہے راضیوں نے. اس واسطے آئے مبدت سورہ سورا میں ہے، سورہ سورا مکیہ ہے، شادی جناب فاطمہ کی مدینہ میں ہوئی ہے. اور جب یہ آیت نازل ہوئی تو یہ حدیث بھی اس کے ساتھ کر دی گئی کہ رسول کے لوگوں نے پوچھا قربا کون ہے؟ آپ نے فاطمہ، علی، فاطمہ، حسن، حسین. کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے جب سورت مکی ہو اور مدینہ میں شادی ہوئی ہو اور یہاں مکے میں نہ ہوئی ہو، تو یہ قربا کا اشارہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ ایک راہ نکالی اس نے دنیا میں، وہ یہ سمجھے کہتے ہیں. مگر آپ کو تعجب ہوگا کہ سارے مفسرین قرآن میں، جس میں دو سو جو میں نے تذکرہ کر دیا جن کا نام قطاب اور شیخ محی الدین عربی، اور اس کے بعد حازم، بیضاوی، جلالین، سیوتی، امام فخر الدین رازی، قرطبی، کتنے مفسرین اس زبان ہے اس سورے کے متعلق کہ یہ پورا سورا مکی ہے مگر چار آیتیں مدنی ہیں، جس میں آئے قربا مدنی ہے. چار آیتیں مدنی ہیں. اور جب جناب رسالت میں آپ سے کہا گیا تو آپ نے کہا اس کو اس سورے میں رکھو، چار آیتیں مدنی ہیں. تمام مجھے صحیح نہیں چل سکا کہ یہ مدنی آیت ہے مکی. اب انہوں نے گفتگو کو اور آگے بڑھانے کی کوشش کی، کیونکہ گفتگو دلچسپ ہے اور میری ذہن سے اس کا تعلق ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ ذہن میں رہے. انہوں نے کہا کہ یہ سب ایک ہے، نہ قربا کے متعلق کوئی حکم ہے، نہ ان کی مودت کو واجب کیا گیا ہے، نہ ان کی دوستی کسی کے کام آ سکتی ہے. اب اس کے بعد کا جملہ دیکھیے، ان کی دوستی کس کام آئے گی؟ ان کی دوستی کس کام آئے گی جن کا ایمان بھی ثابت نہیں ہے؟ ابن تیمیا نے یہ جملہ ترک کیا ہے امیر المومنین کے لیے، اور فقط یہ نہیں، آگے لکھتے ہیں کہ امامت ایک طرف، امامت ایک طرف، ایمان ثابت نہیں ہے. یہ ابن تیمیا وہ بزرگ ہے کہ جن کو آج بھی پاکستان میں کچھ لوگ
مصلح شخص ہے، اسلام کا مصلح شخص ہے، اور کچھ لکھنا ہو تو کہتا ہے اسلام کا ایک بدنام مصلح. اس طرح کتاب لکھی گئی ہے جو کنٹرول میں دستیاب ہے. اس قدر آسان ہے، اس سے پڑھ پڑھ کے کہا گیا، ممبروں کا برا کہا گیا، پر سو نہ سزا کہا گیا، نہیں سسٹم کو میدان میں خطبہ دیتے ہوئے بے اختیار کا سنو سنو میرے ساتھیو، الا انہ سیامرکم بالسبت. اس کے بعد اب وہ حکم دینے والا ہے کہ علی سے برات چاہو، علی کو برا کہو، علی کو نا سزا کہو، فسبونی، موقع مل جائے تو تم مجھے برا کہہ دینا. ان یہ نجات لکم و زکات لی، اس میں تمہاری نجات ہے، میرے قلب کا تزکیہ ہے. یہ علی اگر اس نے تم سے کہا کہ تم علی کو برا کہو تو برا کہہ دینا، فإن یہ نجات لکم و زکات لی، اس میں تمہاری نجات ہے. مگر اس نے میرے قلب کا، میرے نفس کا تزکیہ ہے، تزکیہ ہے. ولیکن لا تتبرعوا منی، لیکن خبردار مجھ سے دوری نہ چاہنا. دوری بہت خوف ہے سمجھے، مجھ سے دوری نہ چاہنا. فإنی بلست علی الفطرۃ، اسلام میں میں تنہا ہی ایمان سے پیدا ہوا. فلا تتبرعوا منی فإنی بلست علی الفطرۃ، اسلام میں میں ہوں، میں ہوں کہ فطرت اسلام سے پیدا ہوا، ایمان سے پیدا ہوا. اب ابن تیمیہ اور ابن تیمیہ کی طرف سے اور بہت سے، ابن عبد ربہ اور ابن حزم جتنے بھی پیدا ہو جائیں، ان کے ان جملوں سے ہم کو نہ سوچ لگتی ہے نہ ہم مستعل ہوتے ہیں. باتیں بہت پرانی ہو گئی ہیں، میں کہہ چکا ہوں. ابن تیمیہ کا سنے وفات آپ کو معلوم ہے، 728 ہجری ہے. ابن تیمیہ 728 ہجری ہے، تو آج جب گفتگو شروع ہوئی ہے یہ 1386 ہجری ہے. زمانہ کتنا گزر گیا ہے، کتنا گزر گیا، کم از کم 650 برس اور گزر گئے، 650 برس گزر گئے. ابن تیمیہ کے اس جملے کا اثر کہاں تک گیا، کہاں تک گیا، کون کون اس سے متاثر. لیکن واقعی جس سے محبت کا حکم تھا اس کا اثر و نفوذ کیا ہے، وہ کس طرح سے نسلوں میں اپنے اثر و نفوذ سے جاری کیے ہوئے ہیں، اور قیامت تک یہ اثر و نفوذ کس طرح سے جاتا رہے گا، اس پر ہم بڑے مطمئن ہیں. اتنے مطمئن ہیں کہ ہم کو ان مسائل میں الجھنے کی ضرورت نہیں ہے. مگر ان کے چلتے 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 ایک بات کر دیتے ہیں، وہ یہ کہ کتنی عظیم بات کی اس شخص نے، اس نے کہا کہ علی کا ایمان ثابت نہیں ہے. اگر ان کا ایمان ثابت نہ ہو تو پھر کس کا ایمان رہ جاتا ہے، کس کا ایمان رہ جاتا ہے اولین و آخرین میں. جس کو بھی سمجھ میں آ گئی آپ، نہیں اگر علی کا ایمان ثابت نہیں ہے خدا کا وجود کب رہتا ہے، کچھ سمجھ میں آتا ہے خدا کا وجود نہیں سمجھے. نہیں جب آنا ہی رانا تو کبرا ہے، فرماتے ہیں دلنا عورت اللہ و دلنا عورت اللہ لو لانا ما عورت اللہ و ما عورت اللہ. ہماری طرف سے خدا پہچانا گیا، ہماری طرف سے خدا کی عبادت کی گئی، اگر ہم نہ ہوتے نہ خدا کی عبادت کی جاتی نہ خدا پہچانا. راستہ انہوں نے بتلایا، راستہ انہوں نے دکھلایا، اور اس طرح سے ایک راہ معین کر دی ہے. میں چاہتا تھا تین امور پر نظر رہے، یہ کمپیریٹو اسٹڈی، کمپیریٹو اسٹڈی ہے کہ جیسے جیسے آپ پڑھتے جائیں دیکھتے جائیں، یہ بھی دیکھتے جائیں کہ اور افکار اس سلسلے میں کیا ملتے ہیں، اور افکار آپ کو کہاں کہاں سے حاصل ہوتے ہیں. بعض اچھے ساتھی آپ کو مل جائیں گے، بڑے دور سے ملیں گے، جیسے اس ٹائم کا ساتھی ہے، یہ انگلش کا ساتھی ہے، محی الدین عربی ہے، سیف اکبر یہ ساتھی ہم کو مل گیا، جیسے صاحب کشاف ہے یہ ساتھی ہم کو مل گیا. محی الدین عربی کے متعلق ہے بات اچھے بات، یہ ان کے اپنے نظریات ہیں، یہ بزرگ کیا نہیں ہے، یہ انتہائی متاثر سنی بزرگ ہے، مگر بڑے مشکل مزاج ہیں بعض مقامات سے، اپنے انصاف کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں. ایک مقام سے آ کے تقویم کا بحث کر رہے ہیں، کائنات کی تقویم سے کائنات کی خلقت کا بحث کر رہے ہیں، اور کائنات کی خلقت میں بحث کرتے کرتے بے اختیار انہوں نے کہا کہ یہ کائنات نہ بنتی اگر آل محمد نہ ہوتے. یہی دین عربی کتاب ہے، اس کی تقویم نام ہی ہے اس کا تقویم، یہ کائنات نہ بنتی اگر آل محمد نہ ہوتے. تو ایسے ہی نظریات سے ہم آگاہ ہیں اور آگاہ ہوتے جاتے ہیں. ارشاد ہوتا ہے کہ رسول ان کے پہلو اللہ کی کتاب ہے، اس کی تقریر نام ہی اس کا تقریر، یہ کائنات نہ بنتی اگر آل محمد نہ ہوتے. تو ایسے ہی نظریات سے ہم آگاہ ہیں
اور آگاہ ہوتے جاتے ہیں, ارشاد ہوتا ہے کہ رسول ان سے کہہ دو اللہ کی اطاعت کرے, رسول کی اطاعت کرے, اور اگر اطاعت نہ کی وہ پھیر لیا تو خدا کا کریم کو دوست نہیں رکھتا, ان اللہ اللہ جو حکم کا کریم, خدا کا کریم کو دوست نہیں رکھتا. ابھی سلسلہ رہے گا گفتگو کا, قرآن پڑھتے وقت ایک مطلب یہ دیکھتے جائیے کہ خدا کس کو دوست رکھتا ہے, کس کو دوست, خدا کس کو دوست رکھتا ہے, کس کو دوست نہیں رکھتا. ایک چیز قرآن کا ایسی آیتوں کو جمع کرنے کی کوشش کی تلاوت کے دوران میں کہ خدا کس کو دوست نہیں رکھتا ہے, ان اللہ لا یحب الظالمین, ان اللہ لا یحب الکافرین, ان اللہ لا یحب خفان کفور, خدا ہر وہ خیانت کار نہ شکرے کو دوست نہیں رکھتا. ان اللہ لا یحب کل مختال کفور, خدا دوست نہیں رکھتا ہر فخر اور تبکر کرنے والے کو, وہ جو ہر جگہ جا کر فساد برپا کرے, مختال اور کفور کو دوست نہیں رکھتا, خفان اور کفور کو دوست نہیں رکھتا. ان اللہ لا یحب المعتدین, خدا حد سے گزرنے والوں کو دوست نہیں رکھتا. ان اللہ لا یحب المفسدین, اور خدا فساد کرنے والوں کو دوست نہیں رکھتا. ان اللہ لا یحب الظالمین, خدا ظلم کرنے والوں کو دوست نہیں رکھتا, ظالم کو دوست نہیں رکھتا, مصرف کو دوست نہیں رکھتا, معتق کو دوست نہیں رکھتا, کفار اسیم کو دوست نہیں رکھتا, خوان کفور کو دوست نہیں رکھتا ہے, اور پھر قتال فخور کو دوست نہیں رکھتا ہے. یہ سب فہرست بنتی جاتی ہے, کس کو دوست نہیں رکھتا, کس کو دوست نہیں رکھتا, یہ سب نام ہے. کافر کو دوست نہیں رکھتا, ظالم کو دوست نہیں رکھتا, مفسد معتد مصرف خوان کفور خدا بند علی اعلیٰ دوست نہیں رکھتا. اور اس کے بعد صفت کس کو دوست رکھتا ہے, ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کأنہم بنیان مرصوص, خدا دوست رکھتا ہے ان لوگوں کو جو اس کی راہ میں اس طرح سے لوٹے ہیں جیسے سیدھا کرائی ہوئی دیوار کھڑی ہو, دوست رکھتا ہے اس کی راہ میں قتال کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے. بہت غور سے سنیے دیکھیے, اب ان آیتوں کو پڑھنے کے بعد جب میں اس آیت کو پڑھوں کہ ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفاً کأنہم بنیان مرصوص, یہ سورہ صف کی آیت ہے کہ خداوند عالم ان کو دوست رکھتا ہے جو اس کی راہ میں قتال کرتے ہیں, اس طرح کھڑے ہوتے ہیں جیسے کسی دیوار کی بنیاد میں پگھلایا ہوا سیسا ڈال دیا گیا, ان لوگوں کو دوست رکھتا ہے جو لوٹے. تو ان آیتوں کے بعد تو آپ اندازہ لگا لیں گے نا کہ ان کو دوست رکھتا ہے جو جہاد کرتے ہیں مگر کاذب نہ ہو, جہاد کرتے ہیں مگر ظالم نہ ہو, جہاد کرتے ہیں مگر مصرف نہ ہو, جہاد کرتے ہیں مگر معتد نہ ہو, جہاد کرتے ہیں مگر خوان کفور نہ ہو, جہاد کرتے ہیں مگر مختال فقیر نہ ہو, جہاد کرتے ہیں مگر اسیم نہ ہو. صرف ایک منزل پر آ کر بتلا دیا جہاد کرتے ہو مگر یہ سب نہ ہو. اب بہت سے لڑنے والے جائیں گے جن میں یہ بھی صفت ہوگی وہ بھی جاتے ہوں, تو پھر وہاں سے دوستی کیسے ثابت ہوگی, دوستی کیسے ثابت ہوگی. اور جب زبان وہی سے یہ نکل جائے کہ خدا اور رسول کا اس کو دے سکتا ہے, خیبر کی لڑائی کہ کل علم دوں گا اس کو جو خدا اور رسول کو دے سکتا ہے, خدا اور رسول کس کو دے سکتا ہے, تو اس میں وہ تمام صفات آ جائیں گے, وہ تمام سے بات آ جائیں گے جہاں محبت الہی آ سکتی ہے, جہاں محبت الہی آ سکتی ہے. ان اللہ یحب المتقین, خدا متقین کو دوست رکھتا ہے. ان اللہ یحب المتطہرین, خدا طہارت رکھنے والوں کو دوست رکھتا ہے جو اپنی طہارت کا خیال رکھتا ہے, خدا پاک رہنے والوں کو دوست رکھتا ہے. اگر ان تمام چیزوں پر نظر رہے تو ارشاد ہوتا ہے کہ اطیع اللہ والرسول, کہہ دو رسول کہ اللہ کی اطاعت کرو رسول کی اطاعت, اور اگر منہ پھیر لو گے ان اللہ لا یحب الکافرین, خدا کافرین کو پسند نہیں کرتا, خدا کافرین کو دوست نہیں رکھتا. ایک علمی گفتگو چھڑ گئی ہے اور میں چاہتا تھا کہ آگے بڑھ جاؤں آئے استفا پر, مگر رکنا پڑتا ہے ایک ذرا سی بات کے لیے, اور وہ ہے مسئلہ اہم. تین دن پہلے میرے دوست نے مجھ سے پہلے ایک نجی طور پر اپنے ایک سوال کی تصدی کے لیے مجھ سے اس عمر سے گفتگو کی تھی. میں نے کہا تھا کہ میں اپنی تقریر کے سلسلے میں بیان کروں گا. ایک بات یاد رکھیے, اللہ کی اطاعت کرو رسول کی اطاعت کرو,
اطاعت کے لیے لازم یہ ہے کہ کوئی سامنے ہو, اطاعت کے لیے لازم یہ ہے کہ کوئی حکم دے تو اطاعت ہے, اطاعت کے لیے لازم ہے کسی کی مرضی معلوم ہو, اطاعت کے لیے معلوم ہے کسی کا منشا معلوم. یہی وجہ ہے کہ پورا قرآن میں کسی مقام کا تنہا یہ نہیں ہے اصل اللہ نہیں ہے, ہمیشہ جب اصل اللہ کا اصل رسول, اس سے مانا اطاعت الہی نہیں ہو سکتی جب تک کہ اس کی مرضی کا کوئی نمائندہ سامنے نہ ہو, اور اس کی اطاعت کی وجہ سے انسان اطاعت الہی میں داخل ہو, ورنہ اللہ کی اطاعت کچھ نہیں ہے, غیر مرئی ہے, دکھائی نہیں دیتا ہے, احساس سے ورے ہے, ادراک سے دور ہے, نظر میں نہیں سماتا ہے, حواس میں نہیں آتا ہے, اطاعت کا سوال پیدا نہیں ہوتا, اس لیے کہ کسی کے کان میں آ کے نہیں کہتا ہے کہ میری مرضی ہے تم یہ کام کرو, کسی کے دل پر وہی نہیں کرتا ہے کہ دیکھو تمہارے لیے مناسب نہیں ہے, بلکہ اس کی مرضی کا کوئی نمائندہ آتا ہے اور کہتا ہے میری اطاعت کرو یہی خدا کی اطاعت ہے. تو آپ نے دیکھا اول یہ ہے کہ جو دکھائی نہ دے اس کی اطاعت بھی ہو جاتی ہے اس کے ذریعے سے جو دکھائی دے گیا. گفتگو ذرا سی اہم, پہلے ذات واجب کا نام اطیع اللہ مگر دکھائی نہیں دیتا, مگر اس کی اطاعت ہو گئی اگر رسول کی اطاعت ہو گئی, بالکل اسی طرح اگر اس کے بعد بھی کوئی غائب ہو جائے اور وہ صاحب امر ہو تو گھبرانے کی بات نہیں ہے, اگر رسول کی اطاعت کی تو اس اول الامر کی اطاعت ہو گئی. یہ بڑا اہم مسئلہ ہے, بڑا اہم مسئلہ ہے, سوال یہ ہوتا ہے کہ صاحب امر کیسے جب کہ اطاعت نہیں ہے, اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ سامنے ہو تو اطاعت ہو, جیسے ذات واجب کے لیے ثابت ہو گیا کہ وہ سامنے نہیں ہے تو مرکز اطاعت تو رسول ہے جو صاحب شریعت ہے, مرکز اطاعت رسول ہے جو صاحب شریعت ہے, اسی کی اطاعت کی ذمہ داری ذات واجب میں ہم پر ڈالی, اور رسول کون, رسول کون ہے, اور وہ یہ کہ اتنا بلند ہے رسول, اتنا بلند ہے کہ جس کے لیے قرآن نے کہا وہو بالافق الاعلی, رسول افق اعلی پر ہے, ایک عجیب انداز ذکر ہے, وہو بالافق الاعلی, رسول افق اعلی پر, تو افق اعلی کے کیا معنی, افق اعلی کے معنی یہ کہ جب بیٹا باپ کی پیروی کرے, شاگرد استاد کی پیروی کرے, محکوم حاکم کی پیروی کرے, جبکہ چھوٹا بڑے کی پیروی کرے, جبکہ کمزور قوی کی پیروی کرے, جبکہ جوان خواہشات نفس کی پیروی کرے, جبکہ مظلوم ظالم کے اشارے پر چلے, ایسے تمام اس طرح کی نسلوں میں وہ اس بلندی پر ہے, ان اکثر الا ما یوحى الی, میں وہی کی پیروی کرتا, یہ ہے مقام رسالت. اور دنیا پیروی کی کس منزل پر ہے, دنیا پیروی کی کس منزل پر ہے, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ, انسانوں میں وہ لوگ ہیں جو اللہ کے لیے گفتگو کرتے ہیں, اللہ کے مسائل میں زبان کھولتے ہیں, اور ہر خودکار شیطان کی پیروی کرتے ہیں, شیطان کی پیروی کرتے ہیں. رسول کون ہے, اِنْ أَتَّبِعُ إِلَّا مَا يُوحَى إِلَيَّ, میں پیروی کر رہا ہوں وہی کی, میں وہی کے تابع ہوں, وہ وہی کے تابع ہے رسول, تم نہیں ہو. اتنا اگر احساس ہو جائے تو مسائل سمجھ میں آئے, رسول تابع ولی تم نہیں, تمہارے لیے حکم ہے, ان کن تم تحبون اللہ فاتبعونی, میری پیروی کرو, تم رسول کی پیروی کریں گے رسول وہی کی پیروی کرے. اگر کوئی مسلمان کہہ دے میں تو وہی کے تابع ہوں, وہ دھوکہ کھا رہا ہے, دھوکہ دے رہا ہے, کیوں, اس لیے کہ اطاعت اور ہے مطابعت اور ہے. کل گفتگو ہو چکی ہے, اطاعت وہ ہے کہ کسی نے کہا جاؤ یہ چلے گئے, کسی نے کہا آؤ یہ آ جاؤ, حکم کی وقتی تعمیل, نماز پڑھو نماز پڑھی, روزہ رکھو روزہ رکھا, مگر مطابعت وہ ہے کہ ہر آن ساتھ, وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى, وحی ہر آن ہے, مطابعت ہر آن, رسول ہر آن پیروی کیے جا رہا ہے وحی کی, اور ہر آن وحی آ رہی ہے, تو آپ کے وحی کی پیروی کر سکتے ہیں, نہ آپ سے وحی آتی ہے, نہ آپ سے وحی کا سلسلہ منقطع ہوتا ہے, نہ آپ وحی سے مانوس ہیں, نہ آپ وحی کو پہچانتے ہیں, آپ کیسے پابندی وحی, آپ تو اتباع کریں گے رسول کی, دو رسول عمل کریں, تو آپ کے حکم اتباع رسول کا,
رسول اتباع وحی کی منزل پر ہے, اور جہاں آپ نے اتباع رسول میں اپنے آپ کو پہنچا دیا, آواز دی گئی کہا یہ اطاعت رسول کر رہا ہے. اگر اطاعت رسول میں کامل ہے تو اطاعت خدا میں کامل ہے, اگر اطاعت خدا اس کو حاصل ہے تو یقیناً وہ اطاعت اولی الامر بھی اس کو حاصل ہے, اور وہ جان لے گا, وہ پہچان لے گا کہ اولی الامر کون ہے اور کس کی اطاعت اور کس کی معرفت اس کے ذمہ ہے. یہاں پہنچنے کے بعد ایک جملے کی اور تشنگی دور ہو جائے, اور اس کے بعد اگر سیاحت کی تقریر تھوڑی سی بلند ہو گئی مگر میں اس کو ختم کر دوں گا. اس لیے کہ امام کو دنیا مسترد تلاش سکتی ہے کہ ان کی اطاعت واجب ہے, بات ہے بات, مگر ایک منزل آتی ہے, ایک منزل آتی ہے جہاں شریعت کی پیروی کرنے والے یہ جانتے ہیں کہ ہم اطاعت رسول کے ساتھ ساتھ ہیں, اطیع اللہ واطیع الرسول, مگر وہاں امام فقط مسترد الطاعۃ نہیں ہے, مسترد المعرفہ بھی ہے, اس کا پہچاننا بھی ہے. اور کوئی ایسی منزل آتی ہے جہاں فقط پہچاننا ہے اطاعت رسول ہے, اطاعت رسول کی اور ان کو پہچاننا. کچھ باتیں آپ کی سمجھ میں آ رہی ہیں؟ دیکھیے یہی وجہ ہے کہ جہاں تمام علماء اسلام متفق ہیں اس بات پر, ماتا وہ لم یعرف امام زمانے ہی ماتا میتا تل جاہلیہ, تو مر جائے اور زمانے کے امام کو نہ پہچانے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے. جو مر جائے اور امام کو نہ پہچانے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے. جاہلیت کی موت یہودیت کی نہیں, نصرانیت کی نہیں, مجوسیت کی نہیں. سمجھنے کی کوشش کیجیے, ہم سے یہ کہا جاتا ہے کہ یہ یہودی ہے, یہودی کا کہتے ہیں, یہودی کہتے ہیں کہ آل داؤد نے من پایا, آیا اس لیے کہتے ہیں, آیا اس لیے کہتے ہیں. ہم ان کے لیے پہلے بھی نہیں کر رہے, داؤد کا بیٹا سلیمان مالک تھا اور اس ملک کا مالک تھا. ہم نہیں مل کر لازم بنگلے حجم بادی پروردگار مجھے وہ ملک عطا کر جو میرے بھائی کا سزاوار نہ ہو, کیونکہ داؤد کے بیٹا کو ملک ملا, اس لیے یہودی نے کہا کہ آل داؤد میں ملک ہے. تو اس سے ناراض ہو کر یہودیوں سے کسی طبقے کو اسلام کے کہنا, یہ بھی یہودی ہے جو آل محمد میں ملک ڈھونڈ رہے ہیں, یہ اس میں سنیے کا اعتراض تھا, میں کر چکا ہوں آپ. تو میں ان کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ چونکہ حق اگر کسی زبان سے نکلے, کسی زبان سے نکلے تو اس حق تک تو حق کو ماننا پڑے گا, اس حق تک تو حق کو ماننا پڑے گا. انہوں نے کہا موسیٰ نبی تھے بے شک نبی تھے, عیسیٰ نبی تھے بے شک نبی تھے, ماننا پڑے. مگر ختمی مرتبہ فرماتے ہیں اپنے آخری خطبے میں کہ مجھے اب کچھ دن دنیا میں جینا ہے, مجھے یہ ڈر نہیں ہے کہ میرے مرنے کے بعد تم یہودی ہو جاؤ گے, مجھے یہ ڈر نہیں ہے کہ میرے مرنے کے بعد تم نصرانی ہو جاؤ گے, مجھے صرف یہ ڈر ہے کہ میرے مرنے کے بعد تم پھر جاہلیت کی طرف نہ جاؤ, مجھے صرف ایک ڈر ہے کہ میرے مرنے کے بعد تم صرف جاہلیت کی طرف نہ جاؤ. میں ماتا لم یعرف امام زمانہ ہی ماتا بھی تکل جاہلیہ, جو مرکز سے ہٹ جاتا ہے وہ جاہلیت کی طرف جاتا ہے, جو مرکز سے ہٹ جاتا ہے جاہلیت کی طرف جاتا ہے. نماز روزہ حج زکات ولایت, جہاں ولایت نہیں ہے جاہلیت ہے, ولایت نہیں ہے جاہلیت ہے. نماز میں سخم ہے, روزے میں سخم ہے, حج میں سخم ہے, زکات میں سخم ہے, سینٹر بدلا ہوا ہے, سینٹر بدلا ہوا ہے. سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ مرکز کہاں ہے. بہر صورت یہ منزل اگر یاد ہے, اگر یاد ہے تو اب تقریر کو ختم کرتا ہوں, اور اگر آپ کچھ سمجھنا چاہیں غور کرنا چاہیں تو ایک بات یاد رکھیں, معصوم کا ہر عمل حجت. معصوم جب کوئی کام کرتا ہے تو بہت غور کرنا پڑتا ہے, کیا بات ہے, کیا بات ہے, ٹھیک ہے. یہ بات تو تقریر دیکھیے کتنی جلد ختم ہو رہی ہے. حسین معصوم علی اکبر سوار ہو رہے ہیں گھوڑے پر, حسین نے اس آیت کی تلاوت کی ہے, ان اللہ اصطفى آدم و نوحا وعلى ابراہیم وعلى عمران على العالمین ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. اب اس کے بعد آپ سوچیں کہ اس آیت کا علی اکبر سے کیا تعلق ہے. فعل امام ہے, فکر امام ہے, مفسر قرآن ہے, تعلیم قرآن ہے, مزاج دان و وحی ربانی ہے. جوان بیٹے کو گھوڑے پر سوار کرتے ہوئے کہ ان اللہ اصطفى آدم و نوحا وعلى ابراہیم وعلى عمران على العالمین ذرية بعضها من بعض والله سميع علیم. آیت کو ختم کیا, علی اکبر گھوڑے پر سوار ہوئے مگر مڑ کے دیکھا باپ کی پیچھے پیچھے, اتنا کہا
کہ بابا اب آپ زحمت نہ کرو, آپ زحمت نہ کرو تو پکار کے کہا علی اکبر آہستہ چلو, علی اکبر آہستہ چلو, تم نہیں جا رہے ہو بیٹا میری جان جا رہی. الہی و سیدی و مولایا و ربی, خدا بندہ ہم کو کامل ایمان کر, ہمارے ہوائے کے دین میں دنیاوی بھر لاؤ, ملت کو متحد کر, مملکت کو مستحکم فرماؤ, تعزیر فرماؤ.